बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हम पहुंच चुके हैं मुनारा के अंदर। मुनारा का जब भी जिक्र आता है तो एक बड़ा नाम सामने आता है, अकरम अवान साहब का। अकरम अवान कौन थे, उनकी शख्सियत क्या है, वो तारफ अंदर जाके आपको करवाएंगे। यहाँ मुरीदों को दिया जाता है, लिया नहीं जाता। शायद कि आपने किसी खानगाही निज़ाम के अंदर या किसी मरकज की ये पहली दफा वीडियो देख रहे होंगे कि जिसके अंदर आपको ऐसा इशारा मिलेगा और ऐसी चीजें मिलेंगी। तो आइए नाजरीन, हम मीनारा के एंट्री गेट पे मौजूद है। ये आप देख सके तो मेन एंट्री गेट है। ये जो लोगो लगा हुआ है, सिलसिला नक्शबंदिया ओवैसिया दारुल इरफान मीनारा, ये एक निशानी है। हर जगह पे परचम पे भी निशानी है, वैसे भी निशानी है। हम अंदर इंटर होते हैं तो आपको पूरा तफसीलात देंगे, कैसे पहुंचे थे जनरल ज़ियाउल हक रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने क्या कहा था और उसके साथ क्या गुफ्तगू हुई थी अकरम अवान साहब की, और कैसे उन्होंने खुला खत लिखा था परवेज मुशर्रफ को। वो खत भी आपको दिखाएंगे। आइए आगे। नाजरीन, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। ये नाजरीन ने यहाँ आपको दिखा सके तो ये सिक्योरिटी सिस्टम है, बड़ा मजबूत सिक्योरिटी सिस्टम है। कोई भी आदमी आता है, हम भी यहाँ पहुंचे हैं, बड़ी जबरदस्त किस्म की चेकिंग होती है हर आने वाले के लिए, जाने वाले के लिए। आने जाने वाली गाड़ी की बेहतरीन जो है वो तलाशी की जाती है। हर आने वाले से शनाख्ती कार्ड लिया जाता है, एंट्री की जाती है। एक बेहतरीन निज़ाम है, एक बेहतरीन माहौल है। आगे चलते हैं। लाइब्रेरी, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, मसाजिद। बाल शहर के जुनूब में 48 किलोमीटर दूर संगलाख पहाड़ियों के सरजमीन वनार की सरहद पर इल्म व इरफान का एक छोटा सा शहर आबाद है। सदियों पुरानी इस गुजरगाह से गाड़ियां अब भी इक्का दुक्का ही गुजरती हैं। 4 दहाइयों कबल इस बेआबो गिया वीराने से सरगोदा तारावलपिंडी जाने वाली बसें भी घंटों बाद आती थी। एक मुस्तकिल शन्नास इंसान को यहाँ दीनी और दुनियावी इल्म की शमा रोशन करने की सोची, जिसका नाम उन्होंने दारुल इरफान तजवीज़ किया। यहाँ इस तरफ जाए तो मौलाना अकरम अवान साहब की यहाँ पे कब्र है। हम जाते हैं वहां पे, हाजिरी देते हैं और आपको भी दिखाते हैं हमारे साथ। तो नाजरीन, हमारे पीछे जो है वो अमीर अकरम मोहम्मद अवान रहमतुल्लाह अलैह की कब्र है और ये आप देख सकते हैं। और करीब हो के अगर आपको दिखाएं तो ये देखें, लाख लगा हुआ है। यही सवाल इंतजामिया से किया है कि इस लाख को लगाने का मकसद क्या है। तो उनका ये कहना था कि अमीर मोहम्मद अकरम अवान रहमतुल्लाह अलैह जो बड़े तौहीद परस्त थे और उनकी भी ये नसीहत थी कि कोई ऐसा मुरीद जो है वो कब्र के करीब हो या कब्र को चाटे या सईदा या रुकू कोई ऐसा ना करे। तो ये जो है वो लाख लगा दिया गया यहाँ पे, और आप देख सकते हैं कि उनकी कब्र अंदर बनाई गई है और ये लाख जो है वो नहीं खोला जाता ताकि किसी किस्म का कोई शिर्क व बिदअत का अंदेशा ना हो। यहाँ पे सफ बिछाई गई है जी, जिसने आना होता है, फातिहा पढ़नी होती है, वो यहाँ पे बैठता है और यहाँ पे ही वो फातिहा पढ़ सकता है। क्योंकि शिर्क व बिदअत के अंदेशे की वजह से इंतजामिया का कहना है कि इसीलिए मुरीदीन को यहाँ भी बिठाया गया ताकि कोई आदमी कब्र के करीब ना जाए। इस साइड से भी आप देख सके तो ये साइड से भी जब हम अंदर की तरफ जाते हैं तो यहाँ पे भी जो है वो आपको ये राउंड नजर आ रहा है, तो ये बाउंड्री नजर आ रही है, ऊपर से नजर आ रहा है। तो अंदर जो है वो तंजीमुल रहमान के जो अमीर थे, अमीर मोहम्मद अकरम अवान रहमतुल्लाह अलैह, ये उनकी कब्र है। और इस साइड से भी आप अगर देखें तो यहाँ भी लाख लगा हुआ है। दारुल इरफान मुनारा एक बहुत बड़ा तंजीमुल अहवान का मरकज़ है, जिसके बानी अमीर मोहम्मद अकरम आवान थे।
امیر محمد اکرم اوان مروجہ نظام سیاست، نظام عدل اور نظام معیشت کو انگریزی سسٹم کو طاقت بخشنے کا ذریعہ سمجھتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اس باطل نظام کے خلاف آپ نے تنظیم الاخوان قائم کی۔ اس تنظیم کے پلیٹ فارم پہ آپ نے رب کی دھرتی، رب کا نظام کا نعرہ بلند کیا، جسے عوامی حلقوں میں بہت پذیرائی ملی۔ مولانا امیر اکرم اوان تحریر و تقریر میں اپنی مثال آپ تھے۔ آپ اعلیٰ پائے کے مفسر قرآن بھی تھے۔ آپ سقارہ ایجوکیشن سسٹم کے بانی اور سرپرست اعلیٰ تھے۔ سقارہ اکیڈمی، جس کا افتتاح صدر جنرل ضیاء الحق صاحب نے کیا تھا، یہاں طلباء کو دینی اور دنیاوی تربیت کی جاتی ہے۔ سقارہ اکیڈمی دین اور علوم جدیدہ کا حسین امتزاج ہے۔ اس اکیڈمی کے افتتاح کے موقع پر جنرل ضیاء الحق شہید نے مولانا اکرم اوان کو کہا تھا کہ کچھ چاہیے تو بتائیے، تو امیر اکرم اوان نے کہا تھا کہ دینے والی ذات تو اللہ کی ہے، آپ سے کیا مانگوں۔ امیر اکرم اوان کے اس جملوں کو بہت پذیرائی ملی اور بہت سراہا گیا۔ امیر محمد اکرم اوان کو قرآن کے مترجم ہونے کا شرف حاصل تھا۔ انہوں نے اکرم التراجم کے نام سے قرآن پاک کا نہایت سادہ اور آسان ترجمہ لکھا۔ وہ مفسر قرآن بھی تھے اور تفہیم قرآن کا ملکہ خدا داد بھی رکھتے تھے۔ آپ کی 3 تفسیریں اسرار التنزیل، اکرم التفاسیر اور رب دیاں گلاں کے نام سے مکمل شکل میں منظر عام پر آ چکی ہیں۔ یہ سب سے پہلے تو یہ اکرم التفاسیر ہے، یہ پاراوان کی پوری اسرار التنزیل لکھی گئی تھی، اس کے بعد اس کی ضرورت ہوئی ہے۔ اور سوال ہے آپ کا، اکرم اوان نے 2002 میں جنرل پرویز مشرف کو ایک کھلا خط بھی لکھا تھا، جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ جنرل صاحب، میں پورے یقین کے ساتھ آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ہمارے پیش کردہ اسلامی نظام کے پروگرام پر عمل کر کے آپ نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اس بارے میں آپ ہمارے ماہرین سے بالمشافہ ڈسکس کریں، ہر پہلو پر کھل کر بات کریں۔ پیش کردہ اسلامی فلاحی نظام ہی ملک کو درپیش معاشی مسائل حل کر سکتا ہے۔ اور ساتھ ہی انہوں نے پرویز مشرف کو دھمکی بھی دی تھی کہ امریکہ اور مغرب کو خوش کرنے کے بجائے اللہ کو خوش کرے۔ کچھ صحافیوں کا یوں بھی کہنا تھا کہ آپ نے پرویز مشرف کو یہ بھی کہا تھا کہ اگر آپ نے اسلام نافذ نہ کیا تو میرے 3 لاکھ مجاہدین اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گے۔ گویا ان کے پاس بندوق تو نہیں ہوگی، اگر انہیں روکنے کے لیے گولی چلائی گئی تو 3 لاکھ افراد اسلام کے لیے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس دوران مولانا کے مجاہدین نے اس منارہ کے مقام پر پریڈ کرنا شروع کر دی۔ ہماری بدقسمتی کہ آج امیر اکرم اوان صاحب کے صاحبزادے اور تنظیم الاخوان کے موجودہ امیر مولانا عبدالقدیر اوان صاحب بیرونی ملک کے دورے پر ہیں۔ یہ سارے سوالات ہم نے ان سے کرنے تھے، پھر کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ صاحبزادہ عبدالقدیر اوان صاحب سے پوچھیں گے کہ کون سی وہ ٹیم ہے آپ کے پاس جو پاکستان کی پوری معیشت کو چلا سکتی ہے، جس کا ذکر آپ کے والد محترم امیر محمد اکرم اوان رحمۃ اللہ علیہ نے پرویز مشرف کو لکھے گا خط میں کیا تھا۔ دارالعرفان کے خوبصورت اور جدید مسجد، جس کے فرنٹ پہ اعلیٰ قسم کے پتھر لگائے گئے ہیں، اس جدید مسجد میں 5000 سے زائد نمازیوں کی گنجائش موجود ہے۔ اور جیسے ہی اندر ہم داخل ہوتے ہیں تو مسجد کے اندر اہم نوٹس آویزاں کیے گئے ہیں، جو کہ ہر آنے والے کو پہلے وہ نوٹس پڑھ کے اس پہ عمل کرنا ضروری ہوتا ہے، جس کا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ جس کے اندر امیر تنظیم الاخوان امیر محمد اکرم اوان صاحب اور ان کے صاحبزادے کی طرف سے بھی یہی نوٹس ہیں جو پہلے امیر محمد اکرم اوان صاحب کی طرف سے یہ تھے۔ اس کے اندر مختصر اگر اس کا خلاصہ بیان کیا جائے، لکھا گیا ہے اگر میرے ساتھ تعلق کو صرف تعویذ گنوں تک محدود کر دیا جائے تو یہ گمراہی ہوگی، یہ ہدایت کا راستہ نہ ہوگا۔ میں اس بات سے تنگ آ چکا ہوں کہ مجھ سے تعویذ حاصل کرے، یہ میرا پیشہ نہیں، میں خدا کے راستے میں دیوار نہیں ہوں۔ ہاں، میں ڈنکی کی چوٹ پہ کہتا ہوں کہ میں اس شخص کے وجود کو اللہ کے نام سے روشن کر سکتا ہوں، یہ مجھ پر اللہ کا احسان ہے۔ مجھے یہ پسند نہیں کہ کوئی شخص مجھے غیر ضروری اہمیت دے یا میرے ہاتھ کا بوسہ دے۔ مجھے سب سے زیادہ غصہ اس وقت آتا ہے جب آپ مجھ سے غیر ضروری تعویذ طلب کرتے ہیں۔
میں تویزوں کے خلاف نہیں ہوں، بلکہ اس بات کا مخالف ہوں کہ خدا کو بھول کر مخلوق پر بھروسہ کر لیا جائے۔ تویزوں کو اس حد تک رکھیں جس حد تک آپ میڈیکل سائنس سے مدد لیتے ہیں۔ اور دوسری سائڈ پہ دیکھا جائے تو یہ تازہ لگایا گیا ہے، جس کے اندر لکھا گیا ہے اجتماع پر آنے والے احباب شیخ المکرم سے تعویذ کے لیے درخواست نہ کریں۔